बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ मैं हुसैन हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। बिहारी नुमाइंदा आसिफ की रिपोर्ट। वज़ीर आला पंजाब वाटर एफिशिएंट एग्रीकल्चर प्रोग्राम कामयाबी से जारी है। ज़िला कौंसिल हाल बिहाड़ी में लेज़र लैंड लेवलर्स की फराहमी के लिए कुरअंदाजी का इनेकाद किया गया। MNA मोहतरमा तहमीन अब्दुल्ताना, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू बाबर सलमान, साबिक MNA सईद अहमद खान मनीस, असिस्टेंट कमिश्नर बिहाड़ी अनम अकरम, MPA मियाँ साकिब खुर्शीद के नुमाइंदे मियाँ नीरब खुर्शीद एडवोकेट ने शिरकत की है। ज़िला बिहाड़ी में 41 लेज़र लैंड लेवलर्स यूनिट्स की कुरअंदाजी की गई। मेहमानाने खुसूसी ने खुश नसीब करार पाने वाले किसानों को मुबारकबाद दी। MNA मोहतरमा तहमीन अब्दुल्ताना का कहना है कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ किसानों की फलाह बहबूद के लिए मिसाली इक़दामात कर रही है। खुश नसीब किसानों को लेज़र लैंड लेवलर्स पर फ़ी यूनिट 6 लाख रुपए सब्सिडी फराहम की जा रही है। उन्होंने मज़ीद कहा कि लेज़र लैंड लेवलर के इस्तेमाल से ज़मीन हमवार होगी और फसलों के लिए पानी की बचत मुमकिन होगी। जदीद ज़रूरी मशीनरी के इस्तेमाल से फसलों के अखराजात में कमी और पैदावार में नुमाया इजाफा होगा। साबिक MNA सईद अहमद खान मनीस ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की तरफ से सोना उगलता पंजाब के तहत सूबा भर में ज़राअत के मुख्तलिफ शोबों में 400 अरब रुपए दिए हैं। ज़राअत हमारी मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। बिहारी नुमाइंदा राना इमरान की रिपोर्ट। DPO बिहारी तसव्वुर इकबाल की हिदायत पर पुलिस थाना फतेह शाह की बड़ी कार्रवाई। 2 रुकनी मोटरसाइकिल चोर गैंग गिरफ्तार। 14,30,000 रुपए मालियती 11 अदद मोटरसाइकिल बरामद। बुरेवाला DPO बिहारी तसव्वुर इकबाल की हिदायत पर जिला भर में ज्वाइंट पेशनासी के खिलाफ जारी क्रैकडाउन जारी। इसी सिलसिले में पुलिस थाना फतेह शाह ने सरका मोटरसाइकिल की वारदातों में मुलव्वस मुतहरिक गैंग के खिलाफ कामयाब कार्रवाई करते हुए गैंग के 2 अरकान को गिरफ्तार कर लिया। कार्रवाई के दौरान 11 मुकदमा ट्रेस किए गए, जबकि 14,30,000 रुपए मालियती 11 अदद चोरीशुदा मोटरसाइकिल बरामद की गई। गैंग के गिरफ्तार मेंबरान में मोहम्मद फारूक और मोहम्मद जहांगीर सकनाए 48 के भी शामिल हैं। मुलज़मान की गिरफ्तारी के लिए DPO बिहारी तसव्वुर इकबाल की हिदायत पर SDPO सर्कल बुरेवाला राना मोहम्मद इमरान टीबू की सरबराही में SHO थाना फतेह शाह चौधरी मोहम्मद आसिफ और सब इंस्पेक्टर मोहम्मद इकबाल पर मुश्तमिल खुसूसी टीम तश्कील दी गई। खबर शामिल करते हैं बुरेवाला से। हमारे रिपोर्टर मियाँ अहमद रहमानी की रिपोर्ट के मुताबिक बुरेवाला के नवाही में वाक़िया दरबार हाजी शेर पर वालदा के हमरा आई फातुर रकल लड़की लंगर खाने में दरिंदगी का निशाना बन गई। ओबाश ने बड़े लंगर खाने में वालदा की गैर मौजूदगी में इसकी फातुर लकल बेटी को ज़्यादती का निशाना बना डाला। इससे कबल भी फातुर लकल ख़वातीन दरिंदगी का निशाना बन चुकी है। दरबार हाजी शेर पर नीम पागल ख़वातीन हज़रात को संगली से बांध दिया जाता है, जहाँ पर मुतअद्दिद मुंतज़मीन इन फातुर लकल लड़कियों की इज़्ज़त पामाल करवाते हैं और किसी भी किस्म की पुलिस कार्रवाई नहीं होने देते। ज़राए के मुताबिक लंगर खाने के इंचार्ज खादिम हुसैन दीगर साथी ओबाशों से पैसे लेकर इन लड़कियों से ज़्यादती करवाते हैं। खादिम हुसैन ने अपने दीगर साथियों की मदद से लड़की के वालदा को पुलिस कार्रवाई से बाज रखने के लिए हरासा और परेशान किया। साहूका पुलिस ने दरिंदगी के वाक़ये पर कार्रवाई का आगाज़ कर दिया है। खबर शामिल करता है कबीरवाला से। माई तहसील रिपोर्टर चौधरी एजाज हुसैन चदर के मुताबिक अफसोसनाक खबर कोट इस्लाम से दार मुहर्रम में घर से आया खाना खाकर 11 मजदूर बेहोश हो गए। बेहोश होने की वजह फूड पॉइजनिंग हो सकती है। बेहोश होने वालों के नाम बिलाल वल्द मोहम्मद इकबाल उम्र 24 साल, हमजा वल्द मोहम्मद इकबाल उम्र 61 साल, मोहम्मद वारिस वल्द हलादिता उम्र 21 साल, मोहम्मदीन वल्द हसन खान उम्र 25 साल, कदीम वल्द हैदर अली उम्र 17 साल, सलीम वल्द हुसैन उम्र 22 साल, उस्मान वल्द नासिर उम्र 24 साल, इब्राहिम वल्द जफर उम्र 21 साल, फजल वल्द मोहम्मद इकबाल उम्र 21 साल। दार मुहर्रम 2KM में थ्रेशर पर काम करने वाले 11 मजदूरों के खाने से हालत तशवीशनाक। THQ कबीरवाला रेफर 2 की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। खबर शामिल करते हैं ब्यूरो चीफ मुबशर मुगल से। भावलपुर मैपको काम को खुला चैलेंज। दरख्त की खतरनाक टहनियाँ शहरियों के लिए खतरा बन गई हैं। भावलपुर सतलुज मॉडल टाउन के रिहायशियों ने वापटा मैपको काम को खुला चैलेंज देते हुए कहा कि सेंट्रल जेल रोड पर वाक़िया अलमक्का सर्विस स्टेशन के बाहर मौजूद दरख्त की बड़ी हुई टहनियाँ किसी भी वक्त बड़े हादसे का सबब बन सकती हैं। मुकामी शहरियों के मुताबिक दरख्त की ये टहनियाँ तेज़ आंधी या शदीद हवा के दौरान टूट कर नीचे मौजूद घरों की छतों और मैपको की बिजली की तारों पर गिर सकती हैं, जिससे ना सिर्फ कीमती इमलाक को नुकसान पहुंचने का खदशा है बल्कि इंसानी जानें भी खतरे में पड़ सकती हैं। शहरियों ने खदशा जाहिर किया कि टहनियों के तारों से टकराने की सूरत में ट्रांसफार्मर जलने और बिजली की फराहमी मुअत्तल होने का भी इम्कान है। अहले इलाका ने मुतालबा किया कि फौरी तौर पर अलमक्का सर्विस स्टेशन के बाउंड्री से बाहर निकली हुई तमाम खतरनाक टहनियों की कटाई की जाए ताकि किसी भी मुमकिन हादसे से बचा जा सके। शहरियों ने मुतल्लिका इदारों से हंगामी बुनियादों पर नोटिस लेने और फौरी अमली इक़दाम करने की अपील की है।
میلسی سے شیخ سعید احمد کی رپورٹ کے مطابق کمشنر ملتان ڈویژن عامر کریم خان نے ڈپٹی کمشنر بہاڑی خالد جاوید گرائے کے ہمراہ تحصیل ہیڈ کوارٹرز اسپتال میلسی کا دورہ کیا۔ کمشنر ملتان ڈویژن عامر کریم خان نے ایمرجنسی وارڈ، کارڈک وارڈ، ڈائلیسس سینٹر اور دیگر وارڈز کا وزٹ کیا۔ اسپتال میں سروس ڈلیوری، طبی سہولیات، مفت ادویات کی فراہمی اور صفائی کا جائزہ لیا۔ کمشنر ملتان نے مریضوں کے پاس بیٹھ کر تسلی سے تیمارداری کی اور ان کو فراہم کی جانے والی طبی سہولیات کا جائزہ لیا۔ مریضوں نے طبی سہولیات کی فراہمی پر اطمینان کا اظہار کیا۔ کمشنر ملتان نے سی ٹی اسکین روم میں سہولیات کی فراہمی کا جائزہ لیا۔ انہوں نے وارڈز کی واش رومز کی صفائی ستھرائی کو بھی چیک کیا۔ ایک سیرپ اسپتال میں دستیاب نہ ہونے پر کمشنر ملتان نے سی ای او ہیلتھ سے جواب طلب کر لیا۔ کمشنر ملتان نے ایمرجنسی وارڈ کے سامنے جگہ کو کلیئر کرنے کی ہدایت کی ہے۔ انہوں نے اس موقع پر ڈاکٹر سے مختلف بیماریوں اور ان کے پھیلنے کے علاقوں کے حوالے سے دریافت کیا۔ کمشنر ملتان ڈویژن عامر کریم خان نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے وژن پر اسپتالوں میں بہترین سروس ڈلیوری کی فراہمی یقینی بنائی جا رہی ہے۔ خبر شامل کہتے ہیں سکر سے ہمارے سٹی رپورٹر نیم گوری کی رپورٹ کے مطابق پراسرار طور پر لاپتہ ہو کر قتل ہونے والے ادب حسین سبزوئی کے ورثاء کو انصاف تحفظ فراہمی کے حوالے سے سکر کے مختلف سیاسی سماجی قوم پرست تنظیموں کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ کیا اور واقعے کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں مذہبی تحریری پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے۔ مظاہرے کی قیادت ایدن جگیرانی، کامریڈ نعیم بلوچ، ماجد ڈاور، نومی سندھی، عرفان ملک دیگر کر رہے تھے۔ اس موقع پر مقتول کے ورثاء بچے بھی شامل تھے۔ اس موقع پر مظاہرین کا کہنا تھا کہ کنکوٹ کا رہائشی ادب حسین سبزوئی جو کہ سکھر میں رکشہ چلا کر گھر کی کفالت کرتا تھا، گزشتہ چند دنوں سے وہ رکشہ سمیت لاپتہ تھا، جس کی تلاش اور گمشدگی کی رپورٹ بھی درج کرائی گئی، تاہم اس کا کچھ معلوم نہیں ہو سکا تھا۔ بعد ازاں اسے شکارپور کے علاقے پر بلا کر 15 روز قبل قتل کر دیا گیا، جو سراسر ظلم و زیادتی ہے۔ ہم اس واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے بالاقوام سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ مقتول ادب حسین سبزوئی کے قاتلوں کو گرفتار کر کے واقعے کی رپورٹ درج کرائی جائے، بصورت دیگر احتجاج کا دائرہ بڑھایا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے چودھری محمد بلال رپورٹ کے مطابق میلسی میں سونا پنجاب کے تحت 6.5 ارب روپے کے ترقیاتی منصوبوں کا آغاز۔ کمشنر ملتان کا دورہ، سیوریج، واٹر ٹریٹمنٹ، اسٹریٹ لائٹس اور پارکس کی بحالی سمیت 8 پیکیجز پر کام جاری، معیار اور شفافیت یقینی بنانے کی ہدایت۔ میلسی، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے وژن سونا پنجاب کے تحت میلسی میں پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا۔ اس سلسلہ میں کمشنر ملتان ڈویژن عامر کریم خان نے ڈپٹی کمشنر بہاڑی خالد جاوید گرائے کے ہمراہ مختلف ترقیاتی منصوبوں کا تفصیلی جائزہ لیا۔ کمشنر ملتان نے بلدیہ میں زیر تعمیر انڈر گراؤنڈ واٹر اسٹوریج ٹینک کا معائنہ کیا اور متعلقہ افسران کو ہدایت کی ہے کہ تعمیراتی کام اعلیٰ معیار کے مطابق مکمل کیا جائے۔ انہوں نے کنٹریکٹرز پر زور دیا ہے کہ کسی قسم کی غفلت یا ناقص کام برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اس موقع پر کمشنر عامر کریم خان نے بتایا کہ پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت میلسی میں تقریباً 6.5 ارب روپے کی لاگت سے ترقیاتی کام جاری ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے وژن کے مطابق جدید میونسپل سروسز کی بروقت فراہمی یقینی بنائی جا رہی ہے۔ پروگرام کے تحت جامعہ سیویج سسٹمز، ڈسپوزل اسٹیشنز، ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹس اور زیر زمین واٹر ٹینکس تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ پارکس کی بحالی، اسٹریٹ لائٹس کی تنصیب، سولرائزیشن، فٹ پاتھوں کی تعمیر اور مین ہالز کی تنصیب بھی منصوبے کا حصہ ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ سے سی بی اے پنجاب کے سرپرست اعلیٰ امین ایگزیکٹو محمد احمد تنویر سیال اور وائس چیئرمین محمد شاہد چوہان پر مشتمل وفد شیخو پورہ پہنچا، جہاں اتفاق میڈیا گروپ کے صدر تنویر احمد بٹ اور عہدیداران نے معزز مہمانوں کا استقبال کیا اور ان سے ملاقات کی۔ ملاقات میں 2 اہم نوٹیفیکیشن جاری کیے گئے۔ اتفاق میڈیا گروپ کے جنرل سیکرٹری محمد ذیشان بشیر کو چیئرمین فلاح بہبود کمیٹی نامزد کیے جانے کا نوٹیفیکیشن جاری ہونے پر مبارکباد دی گئی۔ اسی طرح زاہد محمود کو وائس چیئرمین لاہور ڈویژن نامزد کیے جانے کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا، جس پر انہیں بھی مبارکباد پیش کی گئی۔ رہنماؤں نے کہا کہ محمد ذیشان بشیر کا اعزاز صدر تنویر احمد بٹ کی انتھک محنت، بے لوث کاوشوں اور گروپ سے والہانہ محبت کا پھل ہے۔ سی بی اے پنجاب کی قیادت نے صدر تنویر احمد بٹ کی صحافتی خدمات اور اتفاق میڈیا گروپ کے لیے شفقت بھری رہنمائی کو دل کی گہرائیوں سے سراہا۔ ملاقات کے بعد صدر تنویر احمد بٹ نے تمام معزز مہمانوں کو شیخو پورہ کی تاریخی سیرگاہ ہرن مینار کی تفصیلی سیر کروائی اور اس کی تاریخی اہمیت سے آگاہ کیا۔ مہمانوں نے پرفضا مقام پر خوب سیر کی اور صدر تنویر احمد بٹ، استاد ثناء اللہ، امجد علی، رانا تقی، رضا، مرزا وقار، عظیم بیگ، رانا زاہد حسین، غلام شبیر ترابی، محمد اسلم، ملک فقیر حسین، افضل ملر، نواز بابر، عارف جٹ، شاہد گجر، محمد اسماعیل، گلفراز احمد، اکبر علی اور حسیب مغل کی میزبانی کو سراہا اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ رپورٹ رضوان علی یوسف، تحصیل رپورٹر قومی دستک نیوز شیخو پورہ۔ خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہادین سے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد رشید بھٹی۔ ڈپٹی کمشنر کی ہدایت پر اسسٹنٹ ڈائریکٹر لیگل سیکرٹری ضلع تحفظ صارف کونسل شیلا مبین نے پنجاب کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ 2025 کے تحت مختلف دکانداروں اور تاجروں کی جانب سے صارفین کے حقوق کی خلاف ورزیوں پر 40,000 روپے کے جرمانے کی اور متعدد دکانداروں کو وارننگز بھی جاری کی ہیں۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر لیگل
شیلا مبین نے دکانداروں کو ہدایت کی ہے کہ صارفین کی سہولت اور آسانی کے لیے QR کوڈ واضح طور پر اویزہ کیے جائیں تاکہ وہ آسانی سے رقم کی ادائیگی کر سکیں۔ انہوں نے مزید ہدایت کی ہے کہ اپنی دکانوں پر پرائس لسٹ اویزہ کریں، رسید جاری کریں، بیچی جانے والی اشیاء کی ترتیب واضح ہو اور تاریخ تیار اور تاریخ اختتام کے بغیر کوئی بھی چیز فروخت نہ کریں اور اشیاء کے لین دین پر صارفین کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہ کریں، ورنہ ان کے خلاف پنجاب کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ 2025 کے تحت قانونی کارروائی ہوگی۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر شیلا مبین کا کہنا تھا کہ شہری اپنی شکایت آن لائن درج کروا سکتے ہیں۔ آن لائن خریداری میں کسی بھی قسم کے فراڈ یا دھوکہ دہی کی صورت میں متاثرہ صارفین کو فوری انصاف فراہم کیا جائے گا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں قومی دستک نیوز۔